سامعین کرام، سب سے پہلے آپ کی چاہت، محبت اور خلوص کا بے حد شکریہ۔ ہمارے ساتھ کنیکٹ ہیں، چینل کو سبسکرائب کر رہے ہیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی کر رہے ہیں۔ پروردگار آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے، آپ کی مشکلات کو آسان فرمائے۔ گھر جا کر 10 منٹ نکالو، 15 منٹ نکالو، تمہارا رزق کے دروازے کھلیں گے۔ اگر تم نے شب نماز پڑھ لی ان ایام میں تو تم نے سیرت امام حسین پہ عمل کیا، معصوم کی سیرت پہ عمل کیا۔ معصومین کی فیوریٹ نماز یہ نماز تمہاری زندگیوں کو بدلے گی، یہ نماز رشتے پیدا کرے گی۔ اگر کسی لڑکی کا رشتہ نہیں ہے تو وہ نماز شب پڑھ کے دعا کرے۔ رزق کا پرابلم ہے تو دعا کرے، بیماری ہے تو دعا کرے۔ نماز شب سے تمہارا یقین بڑھتا۔ آقا خمینی کہتے اللہ ان کے درجات کو بلند کرے، یہ عظیم ہمارا مرجع کہتا ہے، 40 سال انہوں نے نماز شب پڑھی تھی۔ شب نماز پڑھو۔ دوسرا، ان ایام میں موسٹ ریکمنڈیڈ زیارت مولا حسین کی تو آپ پڑھ، اس لیے کہ اصل وارث کربلا کون ہے؟ ہمارا امام۔ یہ وارث عزا کون ہے؟ ہمارا امام۔ پوسا کس کو دینا؟ زمانے کے امام کو دینا۔ یہ ہمارے کربلا کے وارث ہیں، آج کے دور کے حسین ہیں۔ زمانے کے امام کی موسٹ ریکمنڈیڈ زیارت، ڈیوائن پل، جو تمہارے اسمارٹ فون سے اس ایپ کو ڈاؤن لوڈ کرو، اس میں زیارت کے کالم میں جاؤ۔ میری ریکویسٹ، آپ سے ریکویسٹ کر رہا، ہاتھ جوڑ کے بول، میں چاہتا ہر لڑکا لڑکی پڑھے، بڑے تو پڑھتے ہو۔ دا موسٹ ریکمنڈیڈ زیارت ان ہائر اوکلٹیشن، یہ غیبت کبرا میں سب سے زیادہ ریکمنڈیڈ زیارت ہے۔ امام کی زیارت ہے آل یاسین، 6-7 منٹ کی زیارت ہے۔ عربی پڑھنا نہیں آتا، کوئی بات نہیں، ٹیلی فون پہ ڈاؤن لوڈ کر کے آن کر، کھڑے ہو جاؤ، تم پڑھ کے دیکھو، تمہارے دل کو جو سکون ملے گا، تم پڑھ کے دیکھو تمہارے حالات کیسے بدلے گے، تم پڑھ کے دیکھو کہ امام سے تم قریب کتنے ہوں گے، تم پڑھ کے دیکھو تمہارا سٹریس کیسے دور ہوگا۔ یہ وہ زیارت ہے کہ کسی مریض کے اوپر پڑھو تو اس مریض کو اللہ شفا دے دیتا امام کے وسیلے سے، اور یہ ایام تو امام کے ہیں، اس لیے کہ اصل کربلا کا وارث۔ دعا یہ کرو زیارت آل یاسین پڑھ کے کہ آئندہ عاشورہ مولا ہم آپ کے ساتھ کریں انشاء اللہ۔ خالی زبان سے آمین نہیں، یو ہیو ٹو ڈو سم تھنگ۔ بہت اچھا کیا آپ نے آمین بولا، بہت اچھا کیا، آئی ایم ریئلی تھینکفل ٹو یو آل۔ بٹ جو میں آپ کو بول رہا، ایک ایز اے اسٹوڈنٹ بول رہا، زیارت آل یاسین دنیا میں جہاں بتایا وہاں لوگوں کو فائدہ ہوا۔